آزادی حاصل کرنے کے لیے جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کی طویل جد و جہد جان و مال کی قربانیوں کی ناقابل فراموش داستان ہے جس کے بارے میں آج کی نسل بہت کم جانتی ہے لیکن ان کی اس لاعلمی میں موجودہ نسل کا جتنا قصور ہے اسی قدر بلکہ اس سے بھی زیادہ خود ہماری اس نسل کا قصور ہے جس نے آزادی کے لیے مصیبتیں سہیں جانے دیں لیکن اس جذبے اور ان تجربات کو موجودہ نسل تک نہ پہنچایا جن سے ہم خود گزرے ہیں آج جو کہانی آپ ٹیلی فلم کی صورت میں دیکھنے جا رہے ہیں وہ ایک سچی کہانی ہے اور ایک ایسے ہی فرد کی کہانی ہے جس نے آزادی کا جذبہ اور سوچ اپنے اندر تو رکھی لیکن اسے اگلی نسل تک منتقل نہ کر پایا اس کا المیہ ایک پوری نسل کا المیہ بھی ہے اور نئی نسل کے لیے ایک پیغام بھی کہ پاکستان کے لیے اس کی بقا کے لیے اور اس کے لوگوں کے لیے ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے آئیے دیکھتے ہیں رولز اپنی جگہ پر ٹھیک ہیں ان کا بھی خیال رکھنا ہے مگر جہاں پر رولز خاموش ہیں وہاں فیصلہ کرتے وقت سائل کی انسانی صورتحال کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے لاسٹ پیمنٹ سرٹیفکیٹ نہ آنے کی وجہ سے کسی شخص کو بغیر تنخواہ کے 2 ماہ تک زندہ رہنے پر مجبور رکھنا بھی ایک سماجی جرم ہے کہ یا آپ اس کو پروویژنل سیلری لیٹر جاری کریں اور رپورٹ نہ بھیجے والے افسر کو نوٹس بھیجیں کہ اس نے رپورٹ کیوں نہیں بھیجی یا جلدی کیجیے آؤ آؤ راجی آؤ السلام علیکم مامو وعلیکم السلام بیٹھو کرسی آگے کر تھینک یو کیا حال ہے ہماری مسوا بہن کیسی ہے بہت دنوں سے اس سے بات نہیں ہوئی فون پر اللہ کا شکر ماموں بالکل ٹھیک ہے بھائی وہ آج کل مختلف چینل پر تمہارے بڑے ڈرامے چل رہے ہیں مجھے تو خیر فرصت نہیں ملتی کہ میں دیکھوں مگر تمہاری مومانی اور تمہارے کزن بڑی تعریفیں کر رہے ہیں بڑے فین ہیں وہ تمہارے جی ماموں میری ان سے بات ہوتی رہتی ہے وہ تمہارے کسی نو دولتیے والے کردار کی بڑی تعریف کر رہے تھے جس میں تم 5-6 شادی کی خواہش مند لڑکیوں کو چکر دیتے ہو کہیں حقیقت میں چکر تو نہیں دے رہے کہاں ماموں مجھے اپنے کام سے فرصت نہیں ملتی اور لڑکیوں کو چکر دینا نیور ایور اور ویسے بھی میرا مزاج ایسا نہیں بھائی اتنی بڑی بڑی ہیروئنز کے ساتھ تمہارا پیر ہوتا ہے کسی ایک کو پسند کر لو ہماری بہن بھی خوش ہو جائے گی نہیں مامو جیسے میں بہت بیزی ہوتا ہوں اب کہیں اور توجہ نہیں دے سکتا ویسے ہی ہماری ہیروئنز جو ہیں وہ بہت بیزی ہوتی ہیں ایک ایک وقت میں کئی سیریلس کر رہی ہوتی ہیں اور ویسے بھی یہ ڈپارٹمنٹ امی کا ہے اور امی نے میرا خیال ہے کوئی لڑکی پسند بھی کر لی ہے مامو ایکچولی اس وقت میں آیا تھا آپ سے مدد اور گائیڈنس لینے کے لیے ہاں بتاؤ کیا مسئلہ ہے مامو میں نے ایک ٹیلی فلم لکھی ہے اور ریکارڈ بھی کر لی ہے اس کا کچھ تعلق آپ کے اس آفس سے بھی ہے پھر تو کوئی حقیقت پسندانہ قسم کی چیز ہوگی جی مامو میں چاہتا ہوں کہ آپ وہ جو ہے
ٹیلی فلم وہ دیکھ لیں, کوئی تبدیلی یا کوئی مشورہ ہے تو وہ ابھی دے دیں, میں ویسے ڈی وی ڈی ساتھ لے کر آیا ہوں. دیکھو بھائی, ویسے تو یہ آفس ٹائم ہے لیکن چونکہ تمہاری فلم کا تعلق اس آفس سے بھی ہے اس لیے دیکھ لیتے ہیں. ابھی دیکھو میں ایک میٹنگ میں ہوں, ڈسٹرب نہ کیا جائے, مجھے کوئی خاص مسئلہ نہ ہو جب تک, ہے خیال. بھائی بھائی وہ ڈی وی ڈی لوڈ کر لو, یہ سامان ویسے ہی پڑا ہے, ابھی میں ایک فائنینشیل رپورٹ دیکھ کر فارغ ہوں. دیکھیں کیا مسئلہ کھڑا کیا ہے تم نے. جی ماں. السلام علیکم جی. جی آپ کا نام؟ محمد مشہور جی. آپ کے والد صاحب کا نام؟ محمد محمود مرحوم. کچھ بتائیں گے کہاں سے آپ تشریف لائے ہیں؟ جی جامع مسجد روڈ, بڑا گھر, روہتک. آپ کے ساتھ اور کون کون ہیں؟ جی میرے ساتھ میرے والد, میری والدہ, میرے چچا. بلوائیوں کے حملے سے کٹ گئے, میں اور میری بیوی بچے ہیں. آپ کی بیوی کا نام؟ عابدہ مشہود. آپ کی تعلیم؟ جی میں نے دہلی سے جونیئر ڈاکٹر کی ڈگری حاصل کی اور کچھ عرصے سرکاری اسپتال میں بھی ڈیوٹی دی. میں یہ تو بہت اچھا ہے. کیمپ میں ڈاکٹروں کی شدید قلت ہے, آپ ہماری مدد کریں گے؟ جی کیوں نہیں, تو پھر آج ہی سے کام شروع کر دیتے ہیں. بالکل. آئیے جینٹلمین, ذرا یہ ڈاکٹر صاحب ہیں, ابھی تشریف لائے ہیں, تو آپ انہیں ایک اچھا سا ٹینٹ دے دیجیے گا, اور دیکھیے آپ اپنی بیگم کو خواتین کے خیمے میں ہی رہنے دیجیے گا. اس سے یہ ہوگا, ایک تو ان کی اجنبیت دور ہو جائے گی, اور دوسرا آپ کو صحیح طور پر ان لوگوں کی خدمت کرنے کا موقع ملے گا. تھینک یو. آپ جائیے پلیز. آئیے ڈاکٹر. نیکسٹ. آ جاؤ بابا جی. ہاں جی. ٹاڈا کی نام ہے؟ غلام نبی. غلام نبی. والد صاحب کا کی نام ہے؟ علی نبی. چکر لگاتے لگاتے تھک گئے. میں نے دیکھا ہے کہ ہر آنے والا شخص کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا ہے. راشد بند کرو اس. کیا ہوا مام؟ بچپن کی کچھ یادیں ذہن میں جاگ پڑی تھی. وہ زمانہ بڑا خوفناک تھا, مگر ایک نئی دنیا, ایک نئی امید لے کر آیا تھا.
ماموں آپ کا خاندان بھی ایسے ہجرت کر کے آیا تھا؟ نہیں، میرے والد یہیں تعینات تھے لاہور میں، انہوں نے فوجی یونٹوں کی نگرانی میں اپنے خاندان کو بلا لیا تھا، مگر مہاجرین کے ساتھ جو واقعات پیش آتے تھے وہ تو ہم سنتے تھے۔ تمہاری والدہ مصباح تو بہت رویا کرتی تھی، عجیب زمانہ تھا وہ۔ اس سیکوینس کے لیے تم نے مصباح سے مشورہ کیا تھا؟ اب نہیں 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 ماموں، امی کو اس بارے میں کچھ معلوم نہیں کہ میں کیسا ڈراما بنا رہا ہوں۔ چلو آگے چلو۔ آج رات کئی اور قافلے بھی آ رہے ہیں، ایک ٹرین بھی آنے والی ہے، ہمیں ان کی دیکھ بھال بھی کرنی ہے۔ کیمپ انچارج نے بتایا کہ دو اور میڈیکل ٹیموں کے لیے انہوں نے کہا ہے۔ مشکل ہے سر، اتنی جلدی کون آئے گا، کہاں سے آئے گا؟ یہ تو آپ اتفاق سے آ گئے، اب یہ ذمہ داری ہمیں ہی پوری کرنی پڑے گی۔ بھائی کریں گے کریں گے، کیوں نہیں کریں گے، ہر شخص کی دیکھ بھال ہماری ذمہ داری ہے، ہمارا فرض ہے، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور ڈاکٹر صاحب، میں نے 50 ایسے کی ٹیکے جو ہے نا وہ تیار کر دی ہیں، اور کونین کی گولیاں بھی کافی پڑی ہیں، مرہم پٹی کا سامان جو ہے وہ بھی کافی پڑا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب، ایک اور قافلہ آ گیا اور بہت سے لوگ زخمی ہیں۔ اوہو، چلو اٹھو بھائی، جلدی سامان اٹھاؤ، چلے سب لے آؤ۔ ماں، ابا، ابا، اب میرے بچے، اب بچے، جو میری زندگی کا بھاگنی چاہ رہا، اب تو ٹھیک ہو جا۔ کیا ہو گیا بابا جی اسے؟ بخار ہے، زخم بھی آئے، باپ اس کو آگے آگے مر گئی، ماں چم ہو گئی، یہ ٹھیک ہو جائے گا ڈاکٹر صاحب، یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ بابا جی آپ فکر نہ کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ، اللہ بہتر کرے گا۔ اللہ تیرا شکر، اللہ تیرا شکر۔ ہلکا سا بخار ہے اسے، اس کو بخار کی دو گولیاں دے دو اور اس کی پٹی فریش کرو اور اس کے زخم تھوڑے سے صاف کرو، ٹھیک ہو جائے گا۔ اور ہاں، اسے دودھ ضرور پلاؤ۔ ڈاکٹر صاحب، دودھ کہاں سے آئے گا؟ کیمپ میں تو روٹی مل جائے تو غنیمت ہے، اتنے لوگ ہیں یہاں پر۔ ڈاکٹر صاحب فکر نہ کریں، ارد گرد کے لوگ جو ہے نا وہ کھانے پینے کی چیزوں کے ساتھ دودھ بھی دے جاتے ہیں مہاجروں کے لیے، بچے کے لیے بھی دودھ کا بندوبست ہو ہی جائے گا۔ بابا جی آپ نے فکر نہیں کرنی، انشاءاللہ بچہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ٹھیک ہو جائے گا، میں پھر چکر لگاؤں گا۔ اچھا جی۔ ابا، کاٹ دو، میرے بھی ہاتھ کاٹ دو، کاٹ دو، پیر بھی کاٹ دو، میرے خود کے بھی ایسی ہاتھ کاٹ دینا، خون بہا دو، بہا دو خون۔ میرے خیال ہے اسے تھوڑی دیر کے لیے سونا چاہیے، آپ ایسا کریں کہ اس کو گولیاں دے دیں تاکہ یہ تھوڑی دیر آرام کرے، نیند پوری کرے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو جائے گا، ہم تھوڑی دیر بعد پھر چکر لگا لیں گے۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کو اس لیے یہاں لائے ہیں کہ یہ نوجوان دوپہر سے ہمارے پاس بیٹھا ہے، ہمیں اسے اس کا نام پتہ پوچھتے ہیں لیکن یہ کچھ نہیں بتاتا۔ نفس تو اس کی بہت سست چل رہی ہے۔ ہاں بھائی نوجوان، کیا نام ہے تمہارا؟ میرا نام کیا ہے؟ میرا نام، میرا نام کیا ہے؟ کیا ہے میرا نام، میرا نام کیا ہے؟ سن لیا آپ نے، اب ہم کیا اندراج کریں کہ کون ہے، کہاں سے آیا ہے؟ پتہ نہیں کیسے کیسے حالات سے گزر کر آیا ہے، آپ لوگ دیکھ تو رہے ہیں، ایسے میں انسان کچھ یاد نہیں رکھتا یا شاید یاد کرنا بھی نہیں چاہتا۔ میرے خیال ہے یہ سویا نہیں ہے، جب سے آیا ہے اسی طرح بیٹھا ہے۔ آپ کو میں گولیاں دیتا ہوں، اسے کھلا دیجئے، یہ تھوڑی دیر سوئے گا تو ٹھیک ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، لیکن اس کا نام، اس کی شناخت؟ اس کا نام، اس کی شناخت پاکستانی ہو سکتی ہے، پاکستانی، ہاں
اس کا نام پاکستانی لکھو، اچھا لگے گا. آئیے ہم اور آپ دوسرے ٹینٹ میں چلتے ہیں. کھا لے میرے بھائی پاکستانی، کھا لے. کھائے گا نہیں تو زندہ کیسے رہے گا؟ پتا نہیں تو کن کن کو کھو کر یہاں تک اپنے گھر پاکستان تک پہنچا ہے. کھا لے کھا لے، بس اب سب ٹھیک ہو جائے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا. کھا لے. چپ کیوں بیٹھے ہیں بابا؟ کھانا کب آئے گا؟ بہت بھوک لگی ہے. بیٹا تھوڑا سا انتظار، کھانا ضرور ملے گا. بابا پاکستان ابھی کتنی دور ہے؟ بیٹا بس پہنچنے کے بعد ہے. بابا پاکستان پہنچ کر اچھا کھانا ملا کرے گا نا، راستے کی طرح سوکھی روٹیاں تو نہیں ملیں گی نا. پاکستان پہنچ کر بہت اچھا کھانا ملے گا. بابا پاکستان پہنچ کر ہمیں اماں بھی واپس مل جائیں گی نا؟ ضرور ملے گی، ضرور ملے گی بیٹا، وہ راستہ بھول گئی تھی نا. پیدل چل چل کر اماں کے پاؤں میں چھالے پڑ گئے تھے. ابا کہتے تھے کہ پاکستان پہنچتے ہی سارے دکھ دور ہو جائیں گے، لیکن ابا تو پاکستان پہنچے ہی نہیں، راستے میں ہی ظالموں نے کاٹ دیا ابا کو. کاش کاش ہمیں بھی کاٹ دیا ہوتا. حوصلہ رکھو آپ کا حوصلہ، کسی کو کیا پتا تھا کہ یہ سب کچھ ہو جائے گا. ابا نے تو مجھے کہا تھا کہ کسی بھی طرح آپدا کو لے کر پاکستان پہنچاؤ، تم دونوں ہی ہمارا مستقبل ہو. اب دیکھو نا ہمارے سارے قافلے میں ہم دونوں ہی بچے ہیں. شاید ان کی یہی دعا، یہی خواہش اللہ نے پوری کی ہے. کیسی خواہش پوری کی اللہ نے؟ ہمیں تو ساری زندگی کر رونا دے گئے. حوصلہ رکھو آپ کا، عورتوں کے ٹینٹ پہ جا کے دیکھو کیسی کیسی دکھی عورتیں، اگر تم خود ہی روتی رہو گی تو ان کو کیسے ڈھارس دو گی. چلو صاحب. السلام علیکم. السلام علیکم جی، کیا حال ہے آپ کے؟ جی ٹھیک. کل کچھ اور قافلے ہجرت کر کے یہاں پہ پہنچ رہے ہیں، تو اگر مجھے آپ ایسٹیمیٹ بنا کے دے دیں تو میں یہ جو سرکاری ہاسپٹلز ہیں ان سے یہ میڈیسنز کلیکٹ کر کے آپ تک پہنچا دوں گا. جی سر، تھوڑی دیر میں آپ کو دوائیوں کا ایسٹیمیٹ بنا کر دے دوں. ہاں ڈاکٹر صاحب، میں نے یہاں کے سیکرٹری ہیلتھ سے بات کی ہے کہ آپ کو اکاموڈیٹ کیا جائے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی میڈیکل کے متعلق جو آپ کا ایکسپیرینس ہے، جو آپ کے سرٹیفکیٹس ہیں، اس کے ساتھ آپ ایک اپلیکیشن دیں مجھے تاکہ میں اس کے باقاعدہ آرڈر کروا سکوں اور آپ گورنمنٹ کی جاب کر سکیں. جی سر، بہت بہت شکریہ سر. اللہ کا شکر ہے نوکری کا بندوبست ہو گیا، انہوں نے خود ہی بات کر لی. اب تنخواہ کتنی دیں گے؟ یہ تو اپوائنٹمنٹ لیٹر ملنے کے بعد ہی پتا چلے گا. ہاں کمپاؤنڈر بتا رہا تھا کہ سرکاری گھر اور ایک آدھ ملازم ملے گا کام کاج کے لیے. اور گھر کہاں پہ دیں گے؟ سنا ہے سرکاری اسپتالوں میں ڈاکٹروں کے گھر بہت خوبصورت ہوتے ہیں، ہمارے پاس تو گھر میں رکھنے کے لیے کچھ بھی نہیں. کوئی بات نہیں، سب کچھ آ جائے گا، گھر تو اپنا ہوگا نا. لیکن مجھے یہ فکر ہے کہ تم اس گھر میں اکیلی رہو گی. کوئی نہ کوئی تو ساتھ ہوگا، کوئی ملازمہ وغیرہ. میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ اگر ہمارا بچہ ہو جائے تو.
آپ بھی نا. ہیلو رش. جی سر. السلام علیکم سر. جی سر, سرکاری ملازمین کی کالونیوں بنانے کی پالیسی تو کبھی کی ختم ہو چکی ہے. جی سر, ہر سرکاری ملازم کو اگر ہاؤس لون دے دیا جائے اور سرکاری نگرانی میں ہاؤسنگ کالونیوں میں پلاٹ دے دیے جائیں تو رہائش کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. اچھا سر, ہاؤس لون کی تجویز منظور ہو رہی ہے. بڑی بات ہے سر, یہ تو پھر رہائش کا مسئلہ حل ہو جائے گا. جی سر. رائٹ سر, تھینک یو سر, تھینک یو. سلام. ہاؤسنگ منسٹر تھے, معلومات چاہتے تھے. یہ ہاؤس لون کا معاملہ, اس کی ڈیولپمنٹ بڑی بات ہے. اچھا, فی الحال مجھے یہ تمہارے ڈرامے کا بڑا مزہ آ رہا ہے, مگر ہمارا آفس کہاں انوالو ہوتا ہے اس میں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں مامو جان. ڈاکٹر مشہود 15-20 برس مختلف شہروں کے سرکاری ہاسپٹلس میں ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد محکمہ صحت میں سیکشن آفیسر تعینات ہو جاتے ہیں. مختلف شہروں میں تعیناتی کے دوران ان کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی بڑے ہو جاتے ہیں. جب وہ سیکشن آفیسر تعینات ہوتے ہیں تب ہی کچھ پرابلمز جو ہیں کریٹ ہوتی ہیں, تب آپ کا محکمہ اس میں انوالو ہو جاتا ہے. لیکن تمہارا ڈرامہ دیکھنے والوں کو یہ کیسے پتا چلے گا کہ وہ سرکاری ہسپتالوں میں 15-20 سال ملازمت کرتا رہا اور اس کے بچے جوان ہو گئے؟ یہ پوائنٹ میں نے نوٹ کر لیا ماما. ہاں چلو چلاؤ. میں محکمہ صحت کے سیکرٹری کی حیثیت سے آپ سب لوگ کو مبارکباد دیتے ہوئے خوشی محسوس کر رہا ہوں. آپ سب لوگ مملکت خداداد پاکستان کے محکمہ صحت کے سیکرٹریٹ سٹاف کے لیے منتخب ہوئے ہیں. کچھ لوگ مشرقی پنجاب, بہار اور ہندوستان کے دوسرے علاقوں سے ہجرت کر کے یہاں آئے ہیں, جیسے یہ اپنے مشہود صاحب. دوسرے محکموں کی طرح میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ محنت, ایمانداری اور خلوص کو اپنا شعار بنائیں. میں جانتا ہوں کہ آپ یقیناً بابا قوم حضرت قائد اعظم محمد علی جناح علیہ الرحمہ کے اس ارشاد کو نہیں بھولے ہوں گے جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ اتحاد, تنظیم اور یقین کو ہمارا شعار ہونا چاہیے, اور اس پاکستانی قوم کو ایک مضبوط قوم بنانے کے لیے ہمیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. میری طرف سے آپ سب کو نئی ذمہ داریاں مبارک ہوں. بھائی یہ بچے نظر نہیں آ رہے. بچے تو آج صبح سے کتابیں لے کر بیٹھے ہیں. اچھا ذرا بلاؤ تو سہی. نوشی بہزاد بیٹا آپ آ گئے. السلام علیکم ابا. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی پیارا بچے, ٹھیک ہو؟ واہ آج تو میرا بیٹا نوشی, کیا بات ہے, بڑی خدمتیں ہو رہی ہیں ابا کی. بھئی یہ تو ان کی مہربانی ہے, ورنہ آج کل کی تو دنیا ہی بدل رہی ہے. ہماری دنیا تو ویسے کی ویسی ہی ہے. اچھا یہ تو بتائیے یہ مٹھائی کس خوشی میں لائے ہیں آپ؟ میں تمہیں بتایا تو تھا کہ آج میری نئی پوسٹنگ ہونے والی تھی. کیا مطلب, اب آپ ڈاکٹر نہیں رہے؟ ارے ڈاکٹر تو میں رہوں گا ہی, لیکن سیکرٹریٹ میں محکمہ صحت کا سیکشن افسر بن گیا ہوں میں. بہت بہت مبارک ہو. اچھا یہ بتائیے کوئی تنخواہ وغیرہ بھی بڑھی یا نہیں؟ ہاں کچھ تنخواہ میں اضافہ تو ہو گئی, لیکن یہ جو روز روز کی جو دوسرے شہروں میں ٹرانسفر ہوتی ہے نا, اس سے کم از کم جان چھوٹ جائے گی. چلیے یہ تو اچھا ہو گیا. ویسے ایک بات ہے, آپ نے اپنے آبائی گھر کا کلیم داخل نہ کر کے اچھا نہیں کیا.
آج ہم بھی اپنے گھر کے مالک ہوتے. ارے آبدہ کیسے کلیم داخل کرتا ہوں؟ نہ کوئی کاغذ نہ کوئی ملکیتی ثبوت. تم تو جانتی ہو سب کچھ تو لٹ گیا تھا. رہنے دیجیے, لوگوں نے کتنے جعلی کلیم کیے اور آج کوٹھیوں کے مالک بنے بیٹھے ہیں. ارے آبدہ میں ایسا کیسے کر سکتا تھا؟ تم خود بتاؤ, کیا تم میری جگہ ہوتی تو تم ایسا کر سکتی تھی؟ کیا تم ابا جان اور چچا جان کے بتائے ہوئے ایمانداری کے راستے کو بھول جاتی؟ کیا تم قائد اعظم کے بتائے ہوئے راستے کو چھوڑ سکتی تھی؟ نہیں, میں بھی شاید ایسا نہ کر پاتی. بس یہی بات, ہم نے اپنے بزرگوں سے جو کچھ سیکھا, ان سے عہد کیا, ان سے ہم ہٹ نہیں سکتے اور اپنے عہد کو توڑ نہیں سکتے, نہیں توڑ سکتے. ارے یہ مٹھائی تو کھولیے. ارے یہ میں بچوں کے لیے لایا ہوں, دو نا ان کو. لگتا ہے کہ آپ برفی ہی لائے ہیں, آپ کو جو پسند لو بہزاد. ارے نہیں, ایک منٹ ایک منٹ, پہلے میری بیٹی لے. ہاں لیجیے, یہ بات نہیں نا, لو بیٹا. لو کیسی ہے؟ زبردست, مزیدار. ابا ہمیشہ اچھی دکان سے چیزیں لاتے ہیں. ایمانداری اور محنت کی کمائی سے جو بھی چیز خریدی جائے بیٹا وہ اچھی ہی ہوتی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, بیٹھیے. شکریہ سر. جی فرمائیے. سر یہ ایک میڈیکل بل ہے, ایک کمپنی نے میڈیکل آئٹم سپلائی کی تھی سر, 2 سال ہو گئے بل ابھی تک ادا نہیں ہوا سر. کیوں, پچھلے سیکشن آفیسر نے کلیئر نہیں کیا گیا؟ سر وہ دراصل بات یہ ہے جی کہ ان کی ڈیمانڈ بہت زیادہ تھی اور پارٹی اتنی مضبوط نہیں ہے سر. کیا مطلب؟ سر ان کی ڈیمانڈ 20% تھی, کمپنی 10% تک دینے کو تیار تھی سر. مطلب کیا ہے آپ کا, کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ اپنے سارے گھاٹے پورے کرنے کے لیے, بلوں میں اپنا حصہ لینے کے لیے ہر کوئی کوشش کرتا ہے سر. سر کمپنی کو آپ سے بڑی امیدیں ہیں, کمپنی آپ سے ہر ممکن حد تک تعاون کرنے کے لیے بھی تیار ہے سر. اگر میں اس پر تیار نہ ہوں اور کمپنی کو اس کی فل پیمنٹ کرنا چاہوں تو پھر؟ پھر تو یہ بل پاس نہیں ہو سکے گا. ہر ٹیبل پر ہر جگہ لوگ اپنا حصہ مانگیں گے اور اگر حصہ نہیں ملے گا تو وہ بل کو کلیئر نہیں کریں گے, اس پر دستخط نہیں کریں گے سر. دوسرے محکموں کی طرح میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ محنت, ایمانداری اور خلوص کو اپنا شعار بنائیں اور ہر قسم کے تعصب کو بلائے طاق رکھیں. دیکھیے یہ بل پورے کا پورا ادا ہوگا, اگر اس پر کوئی سکم نہ ہوا تو کوئی اعتراض نہیں کرے گا. میں دیکھتا ہوں کہ کون دستخط نہیں کرتا اس پر. یہ بل سب مل بیٹھ کر منظور کریں گے اور کمپنی کے نمائندے کو بلا کر چیک اس کے حوالے کریں گے. جی سر. جی بھائی. آئیے آئیے سر. کیا بات ہے, خیر تو ہے؟ بل منظور نہیں ہوا؟ نامنظور ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, لیکن
یہ ہم سب کے لیے نامنظور ہونے کے برابر ہی ہے. کیا مطلب ہے تمہارا؟ مشروط صاحب نے کہا ہے کہ یہ بل پورے کا پورا ادا ہوگا. کل ہم سب لوگ اس پر اکٹھے دستخط کریں گے اور کمپنی کے نمائندے کو بلا کر سب کے سامنے اس کا چیک اس کے حوالے کیا جائے گا. مسٹر ایماندار چھا گئے, اب کیا کرو گے؟ آپ لوگ ہی سوچیں. مشہور صاحب ایک مضبوط آفیسر لگتے ہیں, وہ اپنا ریکارڈ خراب نہیں کرائیں گے. نہیں خیر, ریکارڈ تو ہم ان کا خراب کر سکتے ہیں. وہ کیسے؟ ان کی سروس بک, سروس ہسٹری غائب کر کے اور ان کی پرسنل فائل میں سے کاغذات غائب کر کے. لیکن اس میں ہمیں کیا فائدہ؟ ہمارے فائدے کا سلسلہ وہیں سے شروع ہوگا جہاں سے ٹوٹا تھا. کمپنی سے اوپر اوپر بھی تو ڈیل ہو سکتی ہے, مشہود صاحب کا اس میں حصہ ہی نہیں ہوگا. اب ہم سب کل صبح مشہود صاحب کے سامنے دستخط کریں گے. اچھا ہے, ٹھیک ہے, انصاف پر مبنی سرکاری نظام کے مقابلے میں کرپشن کے پیرلل نظام کی اچھی عکاسی کی ہے تم نے, ویری گڈ. اچھا ہے, مگر یہ تمہارا کردار کسی خوش فہمی کا شکار ہے. یہ اپنی ایمانداری کی آئیڈیلزم میں یہ بھول گیا ہے کہ ایک سرکاری ملازم کی حیثیت سے اسے اپنی ذات کے بارے میں کن کن چیزوں کا دھیان رکھنا چاہیے. کیا مطلب؟ میرا مطلب ہے ایک سرکاری ملازم کو اپنے سروس ریکارڈ کا دھیان رکھنا چاہیے. سروس ریکارڈ کا, سالانہ ترقیاں, جی پی فنڈ کی کٹوتی, پے سلپس, ٹرانسفرز, سالانہ رپورٹس وغیرہ وغیرہ. اگر تم مجھ سے پہلے رابطہ کر لیتے تو میں ایک افسر کو تمہارے ساتھ مشاورت کے لیے تعینات کر دیتا. اس طرح تم لاکھوں سرکاری ملازمین کو ایجوکیٹ کر سکتے. اینی ہاؤ چلو. ماں آج کیا پکایا ہے آپ نے؟ بیٹا پکانا کیا ہے, وہی سبزی دال جو روز کھاتے ہیں. ماں کبھی تو مینیو بدل دیا کرو. مینیو بیزاد بھائی, مینیو تو ہوٹل کا ہوتا ہے اور ہوٹل میں تو ہم کبھی گئے ہی نہیں. ہاں ایک دو بار میں اپنے دوستوں کے ساتھ گیا تھا, کیا مزے مزے کے کھانے پکے ہوئے تھے. بیزاد بیٹا پیسے کس نے دیے تھے؟ میرے دوستوں نے جو مجھے ساتھ لے کر گئے تھے. انہیں پتا ہے کہ میرے ابا سرکاری ملازم ہیں اور ایماندار بھی. ہاں بھائی. السلام علیکم. کیا بات ہے ماں, بچوں میں گپ شپ ہو رہی؟ بس یہ ہوٹل میں کھانے کی بات کر رہے تھے. اب آپ بھی بتائیے انہیں, بھلا گھر کے کھانے سے ہوٹل کا کھانا کوئی اچھا ہوتا ہے؟ اماں ہوتا بھی ہو تو کیا ہوگا, اب بھلا ہوٹل میں کھانا اچھا لگتا ہے کیا؟ ارے بھائی کچھ لوگوں کو عادت ہوتی ہے باہر سے کھانے کی اور وہ گھر سے بنا کر نہیں لاتے. ارے مجھے یاد آیا کہ میں نے تو تمہیں کبھی باہر کھانا ہی نہیں کھلایا. ضرورت ہی کیا ہے فضول خرچی کرنے کی بیٹا, جب تک تم لوگ پڑھ لکھ کر نوکریوں پر نہیں لگ جاتے یہ سب ہماری قسمت میں نہیں ہے. قسمت میں کیوں قسمت میں نہیں ہے؟ بس اگلے سال میری ریٹائرمنٹ ہے, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. ہاں چلو نوشی بیٹا, ہم کھانا لگاتے. چلو ٹھیک ہے. بیزار بیٹا کیا دیکھو بیٹا, تم بی اے کر چکے ہو اور اب ماشاءاللہ نوشی بھی تعلیم مکمل کر رہی ہے. دیکھو بیٹا میں نے اپنی ساری آسائشیں قربان کر کے تمہیں اچھی سے اچھی تعلیم دلوائی,
اپنے لیے ایک چھوٹا سا گھر بھی نہیں بنایا، ساری زندگی گزار دی سرکاری مکانوں میں۔ بیٹا اب اگلے سال میری ریٹائرمنٹ ہے اور میں چاہتا ہوں کہ وہاں سے جو کچھ بھی ملے اسے ہم ایک چھوٹا سا گھر بنائیں، اپنا گھر۔ اور بیٹا باقی پیسے بچا لیں ہم موشی کی شادی کے لیے۔ لیکن ابا جان، میری نوکری کے لیے بھی تو کچھ پیسہ خرچ کرنا پڑے گا۔ کیوں خرچ کرنا پڑے گا؟ ہاں، ارے جو مقابلے کے امتحان ہوتے ہیں یہ کس لیے ہوتے ہیں؟ اس کی تیاری کرو بیٹا۔ ابا جان، آج کل قابلیت سے کچھ نہیں ہوتا، اچھی اچھی نوکریاں کوئی دے دلا کر ہی ملتی ہیں۔ میرے دوست جو مجھ سے قابلیت میں کہیں کم ہیں، اچھی اچھی پوسٹوں پہ نظر جمائے بیٹھے ہیں۔ نہیں بیٹا، نہیں، میں نے نہ کبھی رشوت لی ہے اور نہ ہی کبھی رشوت دوں گا۔ نہیں، میں خود بات کروں گا، تم بھی امتحان کی تیاری کرو۔ ہلو، جی سر، جی سر، سر وہ صاحب تو میٹنگ میں ہیں سر۔ جی رائٹ سر، سر وہ فائل آپ کی آ گئی ہوئی ہے سر، میں آج ہی سائن کروا کے روانہ کر دیتا ہوں سر۔ جی رائٹ سر۔ اور سر، میں نے سرکاری سوسائٹی میں پلاٹ کے لیے فارم جمع کروا دیا ہے، ایک نہیں بلکہ چار جمع کروائے ہیں، کوئی تو نکل ہی آئے گا۔ میں نے بھی تین فارم جمع کروائے ہیں۔ صاحب جی، آپ نے جمع کروائے؟ یار فارم تو جمع کروا دیا ہے شمشاد، لیکن ایڈوانس کون جمع کروائے گا؟ یہ ہم پہ چھوڑ دیں صاحب، آپ دعا کریں نکل آئے پلاٹ، باقی پیسوں کی پرواہ نہ کریں، وہ تو۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ آؤ جی گل نواز صاحب، خیریت ہے کیا؟ پھر کوئی پینشن کا کیس لے آئے ہیں؟ تو سر، گل نواز صاحب کا تو ہر ماہ کوئی نہ کوئی عزیز ریٹائر ہو جاتا ہے۔ سر جی، یہ ایک سی ایم آفس کی فائل ہے اور ایک میرے ایک عزیز کی۔ ارے گل نواز صاحب، آپ کا تو حق بنتا ہے، جتنی مرضی فائلیں لے کر آئے۔ اچھا یہ بتائیں صاحب کا موڈ کیسا ہے؟ یار یہ کچھ کیس سائن کروانے تھے۔ وہ جی بڑے اونچے موڈ میں ہیں۔ ہاں، ان کا وہ ٹی وی ہیرو بھانجا ہے نا، کیا نام ہے اس کا، وہ ایک ڈرامہ لے کر آیا ہے، اس کے ساتھ بیٹھے ڈرامہ دیکھ رہے ہیں۔ اچھا، لو بھائی کمال ہو گیا، یعنی ہمارے اے جی صاحب دفتری اوقات میں ریلیکس کرنے لگے ہیں۔ اچھا بھائی گل نواز، یہ بتا کہ کیسا ہے وہ ڈرامہ؟ وہ جو کوئی پرانی سی کہانی لگتی ہے، وہ کیمپ، ماجر کیمپ، ڈاکٹر وغیرہ۔ اچھا چلو چھوڑ اس بات کو، تو ڈرامہ دیکھ کے ہمیں بھی بتانا، ذرا صاحب کے منہ پہ ان کی تعریف کریں گے، آخر ان کے بھانجے کا ڈرامہ ہے بھائی۔ سر جی یہ فائل۔ گل نواز صاحب، اس کیس کی آپ بالکل فکر نہ کریں، سمجھے ہو گیا، آخر آپ ہمارے پرانے کلیگ ہیں۔ لو بھائی شمشاد، سب سے پہلے اس کیس کو پروسیس کرو، وی آئی پی کیس ہے، ہمارے اے جی صاحب کے نائب قاصد کے کسی عزیز کا۔ تھینک یو سر۔ یہ بھی بہت اچھا آدمی ہے بھائی، بڑا کام آتا ہے، اندر کی ساری خبریں اسی نے ہمیں پہنچانی ہوتی ہیں۔ لو بوئز، یہ بڑی حیران کن بات ہے راشی، کہ پاکستان بننے کے چند برسوں کے اندر ہی بدعنوانی اور لوٹ مار کے نظام نے جڑیں پکڑ لی۔ مامو آپ کے سامنے ہیں، ایک طرف لوگ فسادات کے زخموں اور لوٹ مار کے ہاتھوں مشکلات میں گرفتار تھے، اور دوسری طرف سرکاری دفتروں میں بدعنوانی جڑیں پکڑ رہی تھی۔ تم صرف سرکاری دفتروں کو بدعنوانی کا مرکز قرار نہیں دے سکتے، کمیشن دے کر دوائیں یا کوئی اور دوسرا سامان سپلائی کرنے والا غیر سرکاری شخص بھی اس کا اتنا ہی ذمہ دار۔
اور پھر تم یہ بھی یاد رکھو کہ پاکستان میں ہندوستان سے آئے ہوئے مہاجرین کی چھوڑی ہوئی جائیدادوں اور کلیموں کا جو کاروبار پروان چڑھا تو اس نے تو ہر معاشرتی قدر کو نقصان پہنچایا۔ دھوکے بازی کرنے والا چند دنوں میں صاحب جائیداد بن گیا اور صاحب جائیداد کوڑیوں کا محتاج ہو گیا۔ اس میں بھی کلیموں کا اندراج اور معاوضہ ادا کرنے والے سرکاری محکموں کا قصور ہے۔ نہ نہ نہ، جھوٹی ملکیت کا دعویٰ کرنے والے، کلیموں کا ناجائز کاروبار کرنے والے، وہ بھی اس وقت کی سرکاری مشینری جتنا ہی قصوروار۔ اصل میں قصور دونوں کا ہے، کسی ایک کو تم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ چلو خیر، دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر مشہور آگے کیا کرتے ہیں۔ میرا مشورہ ہے کہ تم بھی ہمارے ساتھ شامل ہو۔ میں نے اپنے ابا سے بات کی تھی، وہ جوائنٹ سیکٹری ہیں، کہہ رہے تھے فکر نہ کرو، تمہارا دوست تمہارے ساتھ ہی سرکاری ملازمت میں آ جائے گا۔ یار تمہارا بہت شکریہ، میرے ابا تو سیکشن آفیسر ہونے کے باوجود کچھ نہیں بنا سکے۔ ارے وہ تو صحت کے محکمے میں ہیں، تمام ہسپتالوں میں دوائی کی سپلائی انہیں کے اشاروں پر ہوتی ہے۔ وہ ایسا کچھ نہیں کر سکتے، وہ صرف پاکستان کے لیے دی گئی قربانیوں اور قائد اعظم کے اصولوں کا ذکر کرتے رہتے ہیں، انہیں پر چلتے ہیں سر۔ لیکن تم فکر نہ کرو، ہم تمہیں ان حالات میں نہیں رہنے دیں گے۔ تم بھی صاحب جائیداد اور کھاتے پیتے شخص بن جاؤ گے، پھر تم ان کی محرومیاں دور کر دینا۔ ہاں میں بھی یہ چاہتا ہوں کہ ان کو ایک اچھی اور خوشحال زندگی دینے کا موقع فراہم کر سکوں۔ چلو کیا ارادہ ہے، کافی دیر ہو چکی ہے۔ ابھی کہاں دیر ہوئی ہے، ابھی تو ہم موج میلہ بھی کرنے جائیں گے اور ایک دو گانے بھی سنیں گے۔ صرف گانے نہیں، زندہ ناچ گانے۔ یار کیوں پیسے ضائع کرتے ہو؟ ہم پیسے ضائع نہیں کرتے، ان کا صحیح استعمال کرتے ہیں۔ ابھی تک نہیں آیا، آج کل وہ راتوں کو کئی بار دیر سے گھر آتا ہے۔ دیکھو آپ، مجھے یقین ہے کہ وہ اچھے راستے پر نہیں چل رہا،
اس کے نو دولتی دوست اسے آوارہ بنا کر ہی چھوڑیں گے۔ ایسی بات مت کریں، وہ بیچارہ تو نوکری کی تلاش میں دوستوں کے پیچھے مارا مارا پھر رہا ہے، نوکری ملتے ہی لیجیے وہ آ گیا، میں دیکھتی ہوں۔ کہاں سے تشریف آوری ہو رہی ہے جناب کی؟ ابا جان وہ دوستوں کے ساتھ تھا۔ وہی دوست جو تمہارے لیے بہت بڑی نوکری تلاش کر رہے ہیں؟ اب آپ کچھ نہیں کر پائے تو ان کی مدد تو لینی پڑے گی نا۔ کیا مطلب تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ نہیں میں تو کچھ نہیں کہہ رہا، میں تو بس یہ کہہ رہا تھا کہ ابھی اس وقت صرف میرے دوست ہی میرے کام آ رہے ہیں۔ وہ تمہارے منہ پر لال رنگ کی کالخ مل رہے ہیں اور تم خوش ہو رہے ہو بدخدر؟ تم جس راستے پر چل رہے ہو وہ ہمارے گھر میں رہنے والوں کا راستہ نہیں ہے۔ ہمارا راستہ خون، آگ اور قربانی کے دریاؤں سے گزرتا ہے۔ دیکھو اگر تمہارے یہی کرتوت رہے تو بہت جلد اس گھر کے دروازے تمہارے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیے جائیں گے۔ چھوڑیے بھی، بچے کو پہلے کھانا تو کھا لینے دیجیے، پھر ڈانٹ بھی لیجیے گا۔ بیٹا میں نے ایک ایک پیسہ بڑی ایمانداری اور محنت سے کمایا ہے۔ دیکھو تم دونوں کو پالا پوسا، تمہیں اچھی تعلیم دلوائی، بیٹا ہمارے پاس اتنا پیسہ کہاں کہ ہم نوکریوں کے لیے رشوت دے سکیں؟ بابا جان باہر ہر جاب کا ریٹ لگا ہوا ہے، جس کے پاس دینے کی رقم ہے وہ دے دیتا ہے اور جاب پہ چلا جاتا ہے۔ میرے کئی جونیئر مختلف جگہوں پہ کام کر رہے ہیں اور میں۔ بیٹا تم پریشان کیوں ہوتے ہو؟ سب ٹھیک ہو جائے گا، اللہ میاں کوئی نہ کوئی سبب نکال دے گا۔ اما کیا سبب نکلے گا، کیا میں نہیں دیکھ رہا؟ تھوڑی سی تنخواہ میں بجلی کا بل، پانی کا بل، کچن کا خرچہ، نوشی کی فیسوں کا مسئلہ، ابا کی دوائیوں کا مسئلہ، میری نوکری کی تلاش کا مسئلہ، کیسے حل ہوگا یہ؟ اور کچھ دنوں میں ابا کی ریٹائرمنٹ ہونے والی ہے، آمدنی آنا بند ہو جائے گی، تو کیسے پورا ہوگا یہ؟ میں اپنے دوستوں سے مدد مانگوں گا، ان سے مدد لوں گا، چاہے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے۔ نہیں بیٹا نہیں، ایسا مت کرنا، ایسا مت کرنا بیٹا۔ ہم نے ملک بڑی مصیبتوں کے ساتھ بنایا ہے، ہم نے اس کے لیے خون پسینہ بہایا ہے، اس کی سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے اپنی جانیں دی ہیں بیٹا، کا نام اونچا کرنے کے لیے ہم اپنے نام کو بھول گئے۔ ایک ضمیر کی آواز پر قربانی دینے کے لیے ہم آگے بڑھے۔ نہیں بیٹا نہیں، میں نہیں دے سکتا کہ میرے بچے ہار مان جائیں، پیچھے ہٹ جائیں اور یہ ملک ہم لٹیروں کے حوالے کر دیں۔ نہیں بیٹا نہیں، میں ایسا نہیں دیکھ سکتا۔ بیٹا تمہیں اور تم جیسے نوجوانوں کو کھڑا ہونا پڑے گا، مضبوطی اور ثابت قدمی کے ساتھ۔ کیا ہوا؟ کیا ہوا آپ کو؟ بیٹھیے نا، کیا ہوا؟ نوشی بیٹا جلدی سے پانی لاؤ۔ مشہور صاحب باقی سارا پروسیجر کمپلیٹ ہے، آپ چارج ہینڈنگ اوور پر سائن کر دیجیے پلیز۔
مشہور صاحب آج کا دن آپ کا دن ہے، پورے دفتر میں آپ کی ریٹائرمنٹ کے چرچے ہیں، سب لوگ کہتے ہیں کہ آپ جیسا باصول اور ایماندار آفیسر آج تک نہیں دیکھا۔ یہ سب ان کی مہربانی ہے اور آپ کی بھی، آپ نے بھی ہمیشہ میرا ساتھ دیا، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ ہاں مشہور صاحب، آپ اس سرکاری گھر میں 6 ماہ تک رہ سکتے ہیں، اس کے بعد آپ کو اپنے گھر جانا ہوگا۔ ویسے آپ نے اپنا گھر تو بنا لیا ہوگا۔ کہاں جناب، بچوں کی تعلیم کے اخراجات ہی پورے نہیں ہوتے، گھر کہاں سے بناؤں گا؟ کیا مطلب، آپ نے ہندوستان میں اپنی پراپرٹی کا کلیم جمع نہیں کروایا تھا؟ کیسے کرتا، میرے پاس تو کوئی ریکارڈ بھی نہیں تھا۔ ارے واہ مشہور صاحب، لوگوں نے ہزاروں جھوٹے سچے کلیم داخل کروائے اور انہیں بیچ کر جائیدادیں بنا لی۔ لیکن اس بات کی میرے ضمیر نے کبھی بھی اجازت نہیں دی۔ سستا کلیم خرید لیتے، یونٹ تو کوڑیوں کے بھاؤ بکتے رہے۔ بکتے رہے لیکن مجھ میں خریدنے کی بھی سکت نہیں تھی، بچوں کو پڑھا لیا ہے، بس دال روٹی ہے، میں چاہتا ہوں اس پینشن سے ہی گزر بسر ہوتا رہے۔ سر پارٹی میں سب لوگ اکٹھے ہو گئے اور آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ آئیے آئیے مشہور صاحب، اپنی افسری کے زمانے میں تو آپ نے کسی کو کچھ نہ کھانے دیا، اب تو وقت پہ کھانے دیں پلیز۔ سیکرٹری صاحب نہیں آئے؟ وہ میٹنگ میں ہیں، انہوں نے پیغام دیا ہے کہ میری طرف سے مشہود صاحب کو بہت بہت مبارکباد دے دیں، اور یہ بھی کہا ہے کہ جب بھی انہیں کوئی مسئلہ درپیش ہو تو وہ سیدھے میرے پاس سیکرٹریٹ میں تشریف لا سکتے ہیں۔ مشہود صاحب اب یہاں نہیں، پینشن کے لیے اے جی آفس کے چکر لگایا کریں۔ کہاں کھوئے ہوئے ہیں آپ؟ کچھ نہیں، آج میں اپنے آفس کی ایک لمبی رفاقت کو خدا حافظ کہہ کے آیا ہوں۔ بچے کہاں ہیں؟ نوشی تو کالج گئی ہے اور بہزاد بیچارہ نوکری کی تلاش میں دھکے کھا رہا ہوگا۔ نہیں وہ دھکے نہیں کھائے گا، انشاءاللہ اللہ مہربانی کرے گا۔ سنیے آپ ریٹائر ہو گئے ہیں، جی پی فنڈ پینشن وغیرہ کا پتہ چلا کب ملے گی، گھر کا خرچہ کیسے چلے گا؟ کل جاؤں گا میں، پینشن بھی جلد ملنا شروع ہو جائے گی، اس میں ذرا شکرانے کے نفل ادا کر لوں۔ اللہ نے مجھے اتنی ہمت دی کہ میں نے اپنی نوکری کے فرائض بڑی ایمانداری سے انجام دی ہے، تم بھی اللہ کا شکر ادا کرو کہ تمہارا میاں اللہ کی دیوی نعمت سے سرخرو ہو کے نکلا ہے۔ بھئی نوکری اللہ کی دیوی نعمت ہی تو ہوتی ہے نا۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایسے کیجئے آپ وضو کر لیجئے، میں جائے نماز لے کر آتی ہوں۔ آئیے ڈاکٹر مشہور صاحب، میں آپ ہی کے بارے میں سوچ رہا تھا، تشریف رکھیے۔
شکریہ. آپ کچھ لیٹ نہیں ہیں؟ جی وہ بس رکشہ لینے میں دیر ہو گئی. رکشہ؟ کیا مطلب آپ کے پاس اپنی گاڑی نہیں ہے؟ گاڑی کہاں جناب، اتنی سی تنخواہ میں گاڑی کہاں نصیب ہوتی ہے؟ بچوں کی تعلیم اور گھر کے خرچے ہی چلتے رہے، یہی بڑی غنیمت ہے. تو ڈاکٹر صاحب آپ کو چاہیے تھا کہ آپ ملازمت کے دوران پرائیویٹ پریکٹس کر لیتے. دیکھیے جناب صدیقی صاحب، میں نے ساری زندگی ایسا کوئی کام نہیں کیا جو اصولوں اور قاعدے قوانین کے خلاف ہو. ہماری سروس کے قوانین میں پرائیویٹ پریکٹس کی اجازت نہیں تھی، اس لیے میں ایسا نہیں کر سکا. وہ آپ نے قاعدے قوانین کی بات کی تو مجھے یاد آیا، آپ کی فائل میں تو کافی پرابلمس ہیں ڈاکٹر صاحب. کیا مطلب، کیسی پرابلمس؟ دراصل آپ کا سروس ریکارڈ ہی مکمل نہیں ہے. آپ کی سروس بک کہاں ہے؟ میرا مطلب ہے کہ سیکشن آفیسر بننے سے پہلے آپ نے کن شہروں کے ہاسپٹلز میں ڈیوٹی دی ہے، آپ کی سروس ڈیٹیلز. دیکھیے جناب، میں بکھر، ملتان، فیصل آباد، سائیں وال، سیال کوٹ، لاہور اور ایسے 15-20 شہروں میں ڈاکٹر تعینات رہا ہوں. سیکشن افسر تو میں سروس کے آخری 6 سالوں میں رہا ہوں. یہ عجیب بات ہے، آپ کو تنخواہ تو باقاعدگی سے ادا کی جاتی رہی ہے لیکن آپ کی ٹرانسفرز، پے سلپس وغیرہ کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے. اب دیکھیں نا ڈاکٹر صاحب، جب تک ریکارڈ مکمل نہ ہو آپ کی پینشن اور جی پی فنڈ کی ادائیگی نہیں کی جا سکتی. تو پھر یہ ریکارڈ مکمل کیوں نہیں ہے؟ سروس بک اور متعلقہ پیپرز کہاں گئے؟ اب میں یہ کیا بتا سکتا ہوں، ویسے ہم آپ کے محکمے کو لکھ رہے ہیں کہ وہ آپ کا ریکارڈ مکمل کر کے بھجوائے. اس کا مطلب ہے کہ پینشن اور جی پی فنڈز کی ادائیگی میں ابھی وقت لگے گا. جی وقت تو لگ سکتا ہے، اب دیکھیے نا کہ آپ کا سارا ریکارڈ حاصل کر کے فائل منگوانے میں وقت تو لگ سکتا ہے. 15-20 اسٹیشن انوالو ہیں، سب جگہ سے آپ کا پورا ریکارڈ منگوانا ہے، وقت تو ضرور لگے گا. یہ تو بڑی مشکل بن گئی. دیکھیں ڈاکٹر صاحب، ہماری طرف سے کوئی دیر نہیں ہے، آپ اپنے محکمے سے اپنی فائل مکمل کر کے آج لے آئیے، ہم کل سے آپ کی واجبات کی ادائیگی کا پروسیس شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، میں خود بات کرتا ہوں. آپ کا بہت بہت شکریہ. ارے نہیں ڈاکٹر صاحب، اس میں شکریہ کی کیا بات ہے، شکریہ آپ اپنا کام مکمل ہونے کے بعد ادا کیجیے گا. اللہ حافظ. اللہ ہی حافظ. کسی کو چاہے گا تو کہو بھائی. دیکھیں مشروط صاحب، ہمارے پاس جو کچھ بھی تھا ہم اے جی آفس بھجواتے رہے. آپ کی پوری ملازمت کے دوران آپ کو باقاعدگی سے تنخواہ ملتی رہی ہے، حالانکہ آپ 15-20 جگہوں پر تعینات رہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم نے فارمیلٹیز پوری کر دی تھی اور اسی لیے تو آپ کی تنخواہ نہیں رکی. اب اے جی آفس والے اگر ہم پہ یہ الزام لگائیں تو وہ غلط ہے کہ ہم نے ریکارڈ مکمل کر کے نہیں بھیجا. دیکھیے جناب، ممکن ہے کہ ٹرانزٹ میں ریکارڈ مس پلیس ہو گیا، آپ کے پاس اس کی کاپیاں تو موجود ہوں گی. ریٹائرڈ ملازمین کے ریکارڈ کی کاپیاں رکھنا ہمارا دستور نہیں ہے، کیونکہ اس سے اور بہت سی کباہتیں پیدا ہو جاتی ہیں. ریکارڈ مکمل کرنے کے لیے آپ جہاں جہاں تعینات رہے ہیں وہاں وہاں سے سرٹیفکیٹ لیں اور اے جی آفس کو دے دیں. باقی اگر آپ کہیں تو میں ان کو لکھ دوں گا، لیکن اس پہ دیر لگ جائے گی. آپ انہیں لکھیں، باقی اللہ مالک ہے، کیونکہ میں نے آج تک کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی اور نہ ہی کوئی اصول کے خلاف ورزی کی ہے. یہ میرا اللہ جانتا ہے. ٹھیک ہے، میں آج کل میں ہی تمام چٹھیاں سب کو ڈسپیچ کر دوں گا. اچھا کہتا ہے کسی کے ساتھ
کبھی زیادتی نہیں کی اور بھائی تم نے کبھی کسی کے ساتھ بھلا کب کیا ہے؟ فکر نہ کریں، دفتر میں فائل اسی رفتار سے چلے گی جس رفتار سے چلتی ہے۔ ڈاکٹر مشہود، تم پینشن اور جی پی فنڈ کا انتظار کرو، کرتے رہو کرتے رہو کرتے رہو۔ سنیے، آخر یہ فائل کب تک مکمل ہو جائے گی؟ کچھ پتہ نہیں، کچھ پتہ نہیں، یہ لگتا ہے کسی کی سازش ہے۔ سازش؟ کیا مطلب؟ لگتا ہے میری پرسنل فائل کسی نے جان بوجھ کر نامکمل رکھی ہے، یا پھر اس میں سے کسی نے اہم کاغذات غائب کر دیے ہیں۔ لیکن کون ہے جو ایسا کر سکتا ہے؟ ابو نے تو کبھی کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی، وہ تو ہر بات ہمیں گھر آ کے بتاتے رہے ہیں۔ کوئی نہ کوئی تو ہے جس نے یہ حرکت کی ہے، لیکن اس سے ہمیں نقصان بہت ہوا ہے۔ 6 ماہ ہو گئے ہمیں، سرکاری گھر بھی خالی کرنا پڑ گیا، اب تو جو کچھ بچا تھا ہم وہ بھی کھا چکے ہیں۔ حالات اب قابو سے باہر ہوتے جا رہے ہیں، یہ تو خدا کا شکر ہے کہ ہمیں سستا کرائے پہ مکان مل گیا۔ ابا جان، میرے دوستوں نے جاب کا بندوبست کر لیا ہے، آپ کہیں تو میں ان کو کچھ پیسے دے دلا کر۔ ہرگز نہیں، تم رشوت دے کے نوکری نہیں حاصل کرو گے، چاہے ہمیں فاقے کیوں نہ کرنے پڑ جائیں۔ ابا جان، یہ آپ کی سوچ ہے نا، اب دنیا بدل چکی ہے اور ہمیں بدلتے ہوئے حالات کے ساتھ ہمیں بھی بدلنا چاہیے۔ میں ابھی جا کر اپنے دوستوں سے بات کرتا ہوں۔ اگر تم ایسا کرو گے تو اس گھر کے دروازے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمہارے لیے بند کر دیے جائیں گے۔ اگر تم ایسا کرنا چاہتے ہو جاؤ، جاؤ، جا کے کرو، اپنی مرضی چلاؤ۔ تو ٹھیک ہے، چلا جاتا ہوں میں۔ بیزا، خیریت تو ہے؟ بس یار، وہ ہو گیا جس کا مجھے ہمیشہ ڈر رہتا تھا۔ کیا ہوا؟ ارے بتاؤ، کسی نے کچھ کہا ہے؟ کسی نے کچھ نہیں کہا، ابا سے جھگڑا ہو گیا۔ ارے یہ تو ابھی کچھ بھی نہیں ہے۔ کچھ بھی کیوں نہیں ہے، یہ ہمارا یار ہے، دوست ہے، یہ بھی ہماری طرح کامیاب انسان بنے گا۔ بس یار، پریشانی یہ ہے کہ میں رہوں گا کہاں؟ ہمارے پاس رہو گے، ہمارا بہت بڑا گھر ہے، میں ابا سے بات کر لوں گا، اب وہ تمہاری نوکری کے لیے بھی جلدی ہی کوشش کریں گے۔ ٹھہرنے کے لیے تو میرا گھر بھی حاضر ہے، میں صرف اپنی والدہ کے ساتھ رہتا ہوں۔ نہیں، ابھی اسے میرے پاس رہنے دو، نوکری کے بعد پھر سوچیں گے۔ جاب ہونے کے بعد یہ گھر کرائے پر اور پھر اپنا بھی خرید سکیں گے۔ میں اماں کو تمہارا ایڈریس دے آؤں گا، گھر کی خبر بھی تو رکھنی ہے۔ ہاں ہاں، میں ابھی تمہیں لکھ دیتا ہوں۔ اور سنو، آج تمہیں پھر وہیں لے چلیں تمہاری پریشانی دور کرنے کے لیے۔ کہاں؟ وہاں جہاں ہر شے ناچتی ہے۔ اے یار، ہم نے اپنے ماں باپ، بہن بھائی، رشتہ دار کٹوائے، اس ملک کے خواب کو حقیقت بناتے بناتے ہم نے کیا کیا نہیں کیا، کیا کیا نہیں کھویا، اپنی جوانیاں، اپنی تمام صلاحیتیں اس ملک کو مملکت پاک بنانے کے لیے قربان کر دی۔ اگر اس میں لوگوں نے بددیانتی کی، دھوکے بازی کی، لوٹ مار کی، تو اس میں ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ ہم جیسے لاکھوں معصوم لوگوں نے ملک کی بہتری کے لیے دن رات کام کیا، کیا یہ ہمارا جرم تھا؟ اگر یہ جرم نہیں تھا تو
हम सजा किस जुर्म की भुगत रहे हैं? सजा किस जुर्म की भुगत रहे हैं? रोको इस बेटे को घर से निकालकर डॉक्टर मशहूद ने अच्छा नहीं किया। वो क्यों? भाई देखो, ये बात सही है कि हमारे मुल्क में एक अरसा ऐसा गुजरा है जिसमें मेरिट को पसेपोश डालकर जाती ताल्लुकात, रिश्वत, सौदेबाजी, उकरबा परवरी, इसको उरूज हासिल था। अब एक नौजवान को ऐसे हालात में छोड़ देना हालात के धारे में बहा देने के मुतरादिफ है। मामू, आपने खुद ही तो कहा है कि डॉक्टर मशहूद एक आइडियलिस्ट किरदार है, उससे गलत और सही का फैसला करते वक्त सौदेबाजी से बचना चाहिए था, इसलिए जो उसने ठीक समझा वही किया। डॉक्टर मशहूद का अंजाम क्या हुआ होगा? क्या हुआ होगा देखते हैं। बहजाद कई दिनों से घर नहीं आया, आपने खामखा ही उसे बुरा भला कहा। मैंने उसे बुरा भला नहीं कहा, मैं तो इस दुनिया में और आखिरत में उसका भला ही चाहता हूं। अगर वो इखलाक और कानून की पासदारी नहीं करेगा तो वो कभी भी मुतमईन नहीं होगा, और जिस इंसान का जमीर मुतमईन ना हो, ना वो इस दुनिया में चैन से रहता है ना आखरत में। तो आप कौन सा मुतमईन बैठे हैं? खाने पीने का फिक्र, मकान के किराए का फिक्र? वो नोशी की एक सहेली अपनी माँ के साथ कई बार घर के चक्कर लगा चुकी है, नौशी के रिश्ते के सिलसिले में। आपसे बात मैंने इसलिए नहीं की कि आपकी परेशानियों में इजाफा होगा। कौन लोग हैं? अच्छे खाते पीते लोग हैं और शरीफ घराने के हैं। लड़के ने एमए कर रखा है, रेडियो टीवी पर पता नहीं क्या काम करता है। दुआ करो ये पेंशन वाला मामला हल हो जाए तो हम उनको बाकायदा दावत पर बुलाएंगे और फिर अपनी बेटी की बात पक्की करेंगे। किसी खुशफहमी में ना रहना, मैं तो कहती हूँ कोई काम वाम शुरू करो, किसी प्राइवेट अस्पताल में नौकरी ढूंढो, और कुछ नहीं तो घर में प्राइवेट प्रैक्टिस ही शुरू कर दो। अब तो तुम रिटायर हो गए हो, कोई मेहमाना पाबंदी भी नहीं है। अरे कई प्राइवेट अस्पतालों में चक्कर लगा चुका हूँ, तो अपने नौजवानों को तरजीह देते हैं, कहीं कहीं घंटे ड्यूटी देने के बाद तनख्वाह भी कम, इमरजेंसी कॉल पर हाजिर हो जाओ और कहते हैं कि आप लोगों के पास फॉरेन की डिग्री होनी चाहिए। लो बताओ। और प्राइवेट प्रैक्टिस? अरे उसके लिए काफी सारा सामान खरीदना पड़ेगा और सामान खरीदने के लिए काफी पैसे चाहिए। बस ये पेंशन वाला मामला हल हो जाए तो फिर मैं अपना क्लिनिक खोल लूंगा और फिर प्रैक्टिस शुरू कर दूंगा। अल्लाह करे ऐसा ही हो। देखिए ज्यादती की भी कोई हद होती है, मुझे 2 साल से ज्यादा का अरसा हो गया यहाँ धक्के खाते हुए, लेकिन आप लोगों का प्रोसेस ही मुकम्मल नहीं हो रहा। डॉक्टर साहब, प्रोसेस हमने मुकम्मल नहीं करना, प्रोसेस आपके महकमे ने मुकम्मल करना है। आप हमें फाइल मुकम्मल करके ला दें, हम तमाम फॉर्मेलिटीज पूरी कर देंगे। और फिर मैं आपसे कई बार कह चुका हूँ
آپ محکمے سے سارے کاغذات مکمل کر کے فائل مجھے دے دیں, میں ایک دن کی بھی دیر نہیں کروں گا, فوراً فائل پروسیس کے لیے تیار کر دوں گا. میرے محکمے والے کہتے ہیں کہ قصور آپ لوگوں کا ہے, اگر آپ لوگوں نے مجھے 25 سال تنخواہ دی ہے تو آپ لوگوں کے پاس ریکارڈ بھی ہوگا, ورنہ آپ میری تنخواہ کا اجرا روک نہ دیتے. دیکھیں ڈاکٹر صاحب, ان کی طرف سے ہمیں جو ڈیمانڈ آتی ہے ہم اس کے مطابق فنڈز جاری کر دیتے ہیں. ریٹائرمنٹ کی پوری فائل آپ کے محکمے کے پاس ہوتی ہے, ہمارے پاس کچھ نہیں ہوتا. ہمارے پاس تو آپ کا صرف گزٹڈ پیریڈ کا ریکارڈ ہوتا ہے, سروس بک تو آپ کے محکمے کے پاس ہوتی ہے. ارے سروس بک ہی تو نہیں ہے میرے پاس. بس تو پھر ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے. افسوس کی بات ہے کہ آپ جیسے سینئر ملازمین کو بھی وقت پر ان کی خدمات کا صلہ نہیں ملتا. آپ یقین کیجئے کہ ہمارے پاس ہزاروں کیسز آتے ہیں جس میں آپ ہی کی طرح کی پریشانیوں کا جواز لکھا ہوا ہوتا ہے. حکومت کو چاہیے کہ ریٹائرمنٹ سے پہلے واجبات کی فوراً ادائیگی کے لیے کوئی ایسی پالیسی اپنائے کہ جس سے ملازمین کی سروس خود بخود اپڈیٹ ہوتی رہے, اور اس کے واجبات کی وصولی کے لیے ریٹائرمنٹ کے بعد کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. رجسٹر صاحب, میں تو مایوس ہو گیا. جن حالات میں میں پاکستان ہجرت کر کے آیا, آج کی نسل کے لوگ اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. ہم نے تو خواب دیکھے تھے ایک صاف ستھرے پاکستان کے, ہو گیا سب کچھ. یہ نئی نسل کب جاگے گی؟ کب جاگے گی؟ خیر, آپ یہ بتائیے کہ میرے کیس کے فیصلے کا کیا ہوگا؟ جلدی ہو جائے گا, آپ پریشان نہ ہو. میں ذاتی حیثیت میں آپ کی فائل موتصف صاحب کے پاس لے کر جاؤں گا. آپ اللہ سے دعا کریں, اللہ مہربانی کرے گا. دعا تو ہم کرتے رہتے ہیں, بس عمل بھی ہو جائے تو. دیکھیے رجسٹر صاحب, آپ مجھ سے برداشت نہیں ہوگا. آج اتنی دیر کر دی, آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ ہاں میں ٹھیک ہوں. نوشی کہاں ہے؟ نوشی اپنے کمرے میں ہے, آج کل بہت چپ چپ رہتی ہے. ایک دو روز میں محتسب کی عدالت سے فیصلہ ہو جائے گا اور واجبات کی ادائیگی بھی شروع ہو جائے گی, پھر ہم اپنے بیٹے کی شادی پکی کریں گے. وہ رشتہ تو قائم ہے نا؟ ہاں ہاں قائم ہے, وہ تو ہر ہفتے چکر لگاتے ہیں. کل بھی اس کی بہنیں اور ماں آئی تھی, کہتے ہیں کہ بس جلدی سے بیٹی ہمیں دے دیجیے, اور اتنے اچھے لوگ ہیں نا, کہتے ہیں بس دو کپڑوں میں بیٹی کو رخصت کر دیں. میں تو کہتی ہوں جلدی سے ہاں کر دیجیے. آپ منہ ہاتھ دھو لیجیے, میں کھانا لگاتی ہوں. ٹھیک ہے. تم نے کھا لیا؟ ہاں ابھی تھوڑی دیر پہلے نوشی کے ساتھ ہی کھایا تھا. ارے یہ آج گوشت پکایا ہے؟
پیسے کہاں سے آئے؟ وہ کل نوشی کی ساس آئی تھی، نوشی کو 500 روپیہ دے کر گئی تھی۔ صبح نوشی نے وہ پیسے مجھے دے دیے تو میں نے گھر کا سودا سلف منگوا لیا۔ کھائیے نا۔ راشد جی، کیا فلمی کہانی بنا دی ہے تم نے؟ یعنی ایک شخص چیخ چیخ کر اپنے سسٹم اور سسٹم میں کام کرنے والوں کو برا بھلا کہتا ہے اور مر جاتا ہے، کیا فائدہ ہوا اس کا؟ اسے یہ سچویشن ظاہر کرتی ہے کہ ڈاکٹر مشہود کی موت کے ذمہ دار سسٹم اور اس کو چلانے والے ہیں، وہی اس کے دشمن ہیں، حالانکہ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ماما، آپ کے خیال میں ڈاکٹر مشہود جیسے لوگوں کے دشمن کون لوگ ہیں؟ دیکھو راشد، تم نے ڈاکٹر مشہود کو ایک اصول پسند اور قوانین کے وفادار پاکستانی کے طور پر دکھایا، تم نے اسے ایک چوکس اور اپنے حقوق اپنے مفادات کی حفاظت کرنے والا نہیں دکھایا، یہی اس کردار کی سب سے بڑی کمزوری۔ مام، کیا اپنے ملک میں اپنے لوگوں میں ہر شخص کو اپنے مفادات کی اپنے حقوق کی حفاظت خود کرنی پڑتی ہے؟ کیا حکومت، کیا لوگ اپنے حقوق کے علاوہ دوسرے لوگوں کے حقوق کی حفاظت نہیں کر سکتے؟ جیسے ڈاکٹر مشہود اپنی تمام تر ملازمت کے دوران دوسروں کے حقوق کے لیے لڑتا رہا اور اس نے اپنی ذات کے لیے کوئی مفاد حاصل نہیں کیا۔ کیا کہہ رہے ہو تم؟ دنیا میں کون سا ایسا ملک ہے جس میں کوئی دوسروں کے حقوق اور مفادات کی حفاظت کرتا ہے؟ سب کو خود ہی اپنے حقوق اور اپنے مفادات کی حفاظت کرنی پڑتی ہے۔ بہر کیا، کہانی یہی ختم نہیں ہوتی، ابھی اور بہت سے واقعات ہیں، دیکھیں۔ ٹھہرو، یہ بڑا اصولی معاملہ ہے، اس پر بات کرنی پڑے گی۔ چیف سیکرٹری صاحب کو ملا۔ صاحب جی، بڑا مسئلہ کھڑا ہونے والا ہے جی۔ کیا مسئلہ کھڑا ہونے والا ہے بھائی؟ وہ جی کسی ڈاکٹر کی پینشن کا مسئلہ ہے۔ سیکرٹریٹ میں سیکشن افسر تھا، پینشن کا انتظار کرتے کرتے مر گیا۔ سیکرٹریٹ میں صابر جی، اور جلدی سے بابے سعید کو بلا کے لاؤ، جلدی کرو۔ ہاں بھائی، کسی بلا کے وارد ہونے سے پہلے اس کے مقابلے کی تیاری کر لینی چاہیے۔ وہ جی اے جی صاحب تو سکتے میں آ گئے تھے جب ان کے بھانجے نے بتایا کہ وہ واجبات مانگتے مانگتے مر گیا۔ بیچارہ ڈیل ہی کر لیتا، کچھ نہیں تو پینشن مل جاتی، جی پی فنڈ بعد میں لے لیتا۔ آئیے آئیے سعید صاحب، بیٹھیں۔ سعید صاحب، یہ ایک ڈاکٹر کا کیس ہے، سیکشن آفیسر تھا۔ اس کے کیس کی فائل کہاں ہے؟ ریکارڈ میں ہوگی۔ فوراً ڈھونڈیں، کوئی مصیبت آنے والی ہے، ڈائریکٹ اے جی صاحب کی طرف سے پہلے پیش بندی کر لیں تو بہتر ہے۔ میں ابھی تلاش کرتا ہوں۔ سر، وہ میرے عزیز کی فائل۔ ہاں، ارے بھائی، وہ گل نواز صاحب کے کیس کی فائل، بڑے کام کے آدمی ہیں، ہمیشہ ہمارے کام آتے ہیں۔ گل نواز، تم نے ہر لمحے کی اطلاع مجھے دینی ہے، خصوصاً اس کیس کے سلسلے میں اے جی صاحب کیا موومنٹ کرتے ہیں، ایسے کوئی اپنا کولیگ نہ مارا جائے نا۔ وہ فکر ہی نہ کریں سر، میں فوراً اطلاع کروں گا۔ غفور، سیکرٹریٹ میں ایک ہیلتھ کے سیکشن آفیسر کا نمبر ڈھونڈو اور میری بات کرو۔ تم مجھے نمبر دو، میں خود بات کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے سر۔ کیا بات ہے، اب کیوں آنے ہو رہا؟ اما میری بات تو سن لو، میں آپ سے معافی مانگنے آیا ہوں، میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا، اور مجھے مناسبت مل گئی ہے۔ تم کہتے ہو کہ تم نے کوئی غلط کام نہیں کیا؟ میرے مشہود نے اپنی ساری زندگی اصولوں کے مطابق گزاری، تمہارے یہ دوست، تم نے اپنے دوستوں کی خاطر
میرے مشہور کا دل دکھائے؟ چلے جاؤ یہاں سے بے ساتھ، ہماری زندگی میں تمہاری کوئی جگہ نہیں. اماں میں آپ کے بغیر، نوشی آپا کے بغیر اور اس گھر کے بغیر، میری نوکری، میری اچھی زندگی کس کام کی؟ اماں میرے مشہود کو تم بے عزت کرتے رہے اپنے انہی دوستوں کی وجہ سے. رشوت دے کر نوکری لوگے، نوکری رشوت کے بغیر نہیں لی جاتی، تم بار بار یہی کہتے رہے. میرے مشہود کی حضور، ہماری سب قربانیاں تم نے سب کو پیچھے چھوڑ دیا. بہزاد آج میرے مشہود نہیں رہے تمہاری وجہ سے. ایک بیٹا ہونے کے باوجود انہوں نے ایسے ہی زندگی گزاری جیسے کوئی بیٹا نہیں. تم چلے جاؤ. بس میں واپس آ گیا ہوں، میں اب نہیں جاؤں گا یہاں سے. اماں اماں میری بات تو سن لو. اماں اماں کیا ہوا؟ اماں اماں کیا ہوا؟ اماں اما کیا ہوا؟ اما اٹھو، اما اٹھو، اما اٹھو. یہ انگلوں کو بند کرو. کیا ہوا محمد جان؟ نہیں کچھ نہیں، کوئی بات نہیں. اس کے آگے کیا ہوتا ہے؟ مامو یہی تو میں آپ سے پوچھنے آیا تھا کہ یہ کہانی کہاں ختم ہونی چاہیے. یہ اپنی کہانی ہے، ہماری اپنی. ہم نے اس ملک کو حاصل کرنے، اس کی تعمیر کرنے، اس کی حفاظت کرنے کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں، بڑی مصیبتیں اٹھائی ہیں، اور ہم ہی اس ملک کے لیے، اس کے لوگوں کے لیے، اپنے عزیزوں کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، اپنے ہم وطنوں کے لیے مشکلات کھڑی کرتے ہیں. ہم خود. بتاؤ اس ڈرامے کی ریکارڈنگ تم نے کہاں کی؟ مامو اس پلے کی تمام کی تمام ریکارڈنگ آپ کے اس اے جی آفس میں ہوئی ہے، اور اس کے تمام کریکٹر حقیقی ہیں. محکمہ صحت کے پینشن انچارج کو بلاؤ. Thank you.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. بیٹا میں اے جی آفس سے آیا ہوں, مجھے محترمہ عابدہ مشہود سے ملنا ہے. بیٹا آپ ان کے کیا لگتے ہیں؟ جی میں ان کا بیٹا ہوں. تو بیٹا میرا ان سے ملنا بہت ضروری ہے, میں ان سے براہ راست گفتگو کرنا چاہتا ہوں. کیا میں اندر جا سکتا ہوں ان کے پاس؟ جی تشریف لائیے. محترمہ عابدہ مشہود صاحبہ, میں اے جی آفس سے آیا ہوں آپ کے خاوند ڈاکٹر مشہود کے واجبات کا چیک لے کر. آپ پلیز وصول کر لیجیے. دیکھ لیجیے رقم پوری ہے, وصول کر لیں. بھائی جان آپ, او راشد, یہ نوشی کی امی ہے. نوشی ہماری ہونے والی بیٹی ہے.